السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زاہد بھائی، آپ نے پوچھا کہ نماز کا انتظار کر رہے ہوں اور ایک بیٹھے بیٹھے آنکھ لگ جائے، اونگ آ جائے، آپ نے کہا نیند کا جھٹکا لگ جائے، تو کیا اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ تو جواب سن لیجئے کہ اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ وضو نہ سو کر غافل ہو کر سو جانے سے، تو سونے کی بھی کچھ کنڈیشنز ہیں، اس طرح وضو ٹوٹتا ہے، لیکن بیٹھے بیٹھے جمائی لینے سے، اونگنے سے وضو نہیں جاتا ہے۔ فی الحال جیسے رمضان شریف کا مہینہ چل رہا ہے، لوگ، آپ نے پوچھا کہ تراویح میں اگر کسی کی نماز میں اگر آنکھ لگ جائے، دیکھیں اس کے لیے آدمی نا، نماز تو خشوع اور خضوع اور خوف خدا کے ساتھ پڑھنے کا نام ہے۔ نماز کا انتظار بھی نماز کا ہی ثواب دیتا ہے۔ جب نماز کا انتظار کر رہے ہوں، مسجد میں بیٹھے ہوں، اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، وہ دعاؤں کا موقع ہے۔ اب آدمی مغرب کے بعد کم کھائے، تراویح کے بعد کھا لے اور نماز خشوع اور خضوع سے ادا کرے۔ بہرحال اگر کسی کی آنکھ لگی ہے تو جھٹکا لگا، جیسا آپ نے کہا، تو اونگنے سے، جھٹکا لگنے سے وضو نہیں جاتا ہے، وضو نہیں ٹوٹتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔